bड़ी complejo. इस वीडियो में Nupucho was Ismail Nutusna मैं बताने जा रहा हूँ जिनके तकलीफ पुआए थे मोहब्बत का मसला हो दौलत का मसला हो गुर्बत हो या कोई बीमारी हो या कोई परेशानी हो शादी नहीं हो पा रही कोई भी मसला है उसके लिए अल्लाह के सिफाती नामों से उनकी वास के नकूज जो होते हैं उनके जरिए आप अपने मसाइल को हल कर सकते हैं अल्लाह ये पहला ही समय वली अल्लाह बनने के लिए माजरत है वली अल्लाह बनने के लिए साफे के शबो बड़ा दात के इलाही दुनियावी फ्यूज़ो प्रकार कुंद जहन झगड़े या किसी भी मुकदमा में फतह वसलत हासिल करने के लिए रोजाना तासूल मकसद फैस एहतसाम के तरीक़ाकार को मद्देनजर रखते हुए 4,447 मतबा यानी 4,444 टाइम्स विद करे और नफ्स को मुस्को ज़ाफ़रान से लिखकर अपनी सीधी बाजू पर बांधे यानी राइट आर्म पे और कुंदुस ज़हनी के लिए नफ्स को धोकर पिलाए यानी खुद पी लेकर खुद जाता है तो नहीं तो जो भी कुंदुस जहन है जिसका जहन काम नहीं करता उसको पिला दिया जाए बड़ा ख़ास नफ्स चेक करेंगे इंशाल्लाह जहन ऐसे हो जाएगा दिमाग ऐसे हो जाएगा जैसे कंप्यूटर हो और रहमान मुनासिब रिश्ते का मिलना यानी जिनको शादी नहीं हो रही होती रिश्ता नहीं सह पा रहा होता असूल रहमत हर बीमारी से कौमी शफा हासिल करने के लिए हर मुश्किल और नामुमकिन मकसद के हल के लिए पढ़ाई से भागने वाले बच्चों और रज़ा इलाही के लिए ताहसूल मकसद तक रोजाना 1,788 मरतबा यानी 1,788 टाइम्स पढ़ना और हर अमल मुआफिक नफ्स को मुस्को ज़ाफ़रान से लिखकर इस्तेमाल करें यहाँ पे एक चीज़ मैं बता दूँ ये दो मसाइल बताए गए हैं इन सब के लिए ये काम करता है इनमें से एक मसला या दो भी हैं तो फिर भी नियत करके इसे किया जा सकता अमल तो पढ़ रहीम गैर मुस्लिम को अकीदा इस्लामी के लिए तैयार करना हर अंजाम से ऐल होने के लिए हर दिल अजीज बनने के लिए दुश्मन पर गलबा नुसरत तो तमाम मुश्किलात से छुटकारे के लिए रोजाना ताहतुल मकसद तक 1,548 मरतबा यानी 1,548 टाइम्स पढ़े और नफ्स को मुश्किल ज़ाफ़रान से लिखकर मुआफिक अमल इस्तेमाल करे ये नक्शा इसका ये जा रही होगा के फवास यानी नक्शा इसका इसको साफ कर सकते हैं अल मालिको यानी या मालिको फिदा जाता है असूल दौलत व अना इज्जत और शोहरत ज़ाती मुकान रसूल ओहदा यानी जिनको ज़ाती घर नहीं मिलता तो उनके लिए भी बड़ा अच्छा पढ़ाई रहे होते हैं तरक्की मुलाजमत और त्राया उस पर दी हुई दुकान या मकान को जायज़ तौर पर खाली करवाने के लिए ताहसूल मकसद तक रोजाना 5,625 मरतबा यानी 5,625 टाइम्स पढ़े और नफ्स को मुआफिक अमल इस्तेमाल करे ये इसका नक्शा है अल तद्दूस रूहानी अमराज के इलाज बच्चों बड़ों मर्दों औरतों के आपस में अच्छे हालात और रवैया पैदा करने के ये तमाम सरफात बातनी और रूहानी अलूम की सरबलंदी बवासीर शुगर और ब्लड प्रेशर से निजात के लिए नेक और सादमंद औलाद के लिए मलकियत कायम रखने के लिए रोजाना ताहसूल मकसद तक 501 मरतबा पड़े यानी 500 मानता है ये इसका नक्शा है इसे भी ज़ाफ़रान और के गुलाब से बनाए अस्सलामो जिस्मानी सेहत तंदुरुस्ती हसूल इल्म में आसानी लड़ाई झगड़े से निजात बेखुशी और नलगी से निजात जान और माल की हिफाजत और हर मर्ज से छुटकारा पाकर कामिल शिफा हासिल करने के लिए ताहसूल मकसद तक रोजाना 3,100 मरतबा यानी 3100 मरतबा 3,100 टाइम्स विद करे और नक्श को मुआफिक अमल इस्तेमाल करे ये इसका नक्शा अल मोमिनो अकोबातिल में तमीज़ हासिल करने के लिए शैतान और इंसान के फितनों से अमन में रहने के लिए मियाँ बीवी में प्यार और मोहब्बत कायम करने के लिए बहम और शैतानी वसवसों से मुकम्मल निजात के लिए रोजाना ताहसूर मकसद तक
4896 مرتبہ 4896 ٹائم ورد کرے اور موافق عمل نقش استعمال کرے. یہ اس کا نقش ہے. المؤمنو مخفی اسرار الہی کے ظہور کے لیے جان و مال کی حفاظت کے لیے دنیاوی آفتوں سے بچنے کے لیے تمام تصویر مخلوق و دنیا اور ہر کسی نئی آنے والی بات کو پہلے سے جاننے کے لیے روزانہ اول مقصد تک 2917 مرتبہ یعنی 2917 ٹائمز ورد کرنا. یہ اس کا نقشہ المؤمنوں کا. العزیزو دنیاوی محتاجی کے خاتمہ کے لیے عہدہ و منصب کی بحالی ہر حال میں تمام دشمنان اور شیطان پر غلبہ حاصل کرنے کے لیے روزانہ طول مقصد تک 9400 یعنی 9400 ٹائمز ورد کرے. یہ جی اس کا نقش ہے. الجبارو تمام دشمنوں سے بچاؤ اور غلبہ حاصل کرنے کے لیے اولاد نلینا یعنی بیٹے کے لیے کمزور لاغر بچے علاج کے لیے کالے علم و جادو تونا کے وار سے بچاؤ کے لیے ظالم انچارج اور افسر کو زیر اور اس پر فتح پانے کے لیے روزانہ تحقل مقصد تک 2500 ٹائم یعنی 2500 ٹائمز ورد کرے. یہ جی اس کا نقش بھی آپ نے رکھنا اپنے پاس. المتتبر قرب الہی و طاعت خدا بندی حاصل کرنے کے لیے ہر نیک کام و کاروبار میں برکت ہر سب خوبتی و پرما پردار بنانے اچھے رشتے کی انکاری سے بچنے کے لیے اور استلام غیرضام میں مبتلا اشخاص کے لیے علاج کے لیے روزانہ تا حصول مقصد تک 3125 مرتبہ ورد کرے یعنی 3125 ٹائمز. یہ اس کا نقش ہے. الخالقو نیک سیرت و صالح اولاد کے حصول کے لیے مرض اطراء دل کا تمام وسوسوں سے نکل کر نور الہی سے تمردار کرنے کے لیے دوزخ کے عذاب سے بچنے کے لیے روزانہ تحصول مقصد 1250 مرتبہ ورد کرے اور نقش کو موافق عمل استعمال کرے. یہ اس کا نقش ہے. الباریو ڈاکٹر یا حکیم پیچھا رکھنے والے افراد ضرور اس جسم کا ورد کیا کریں. کس جسم کی کاملیت سے ان کے ہاتھوں میں خصوصی شفا پیدا ہوگی. اس کے علاوہ شوگر پالج قبر میں رحمت و آرام اور تمام دنیا کو مسر و بطی کرنے کے لیے روزانہ تعطول مقصد 6250 مرتبہ یعنی 6250 ٹائمز ورد کرے اور موافق عمل نقش ضرور استعمال کرے. یہ اس کا نقش ہے. المصورو بچہ خوبصورت سیرت پیدا کرنے کے لیے جس عورت عمر ساکت ہو اطراء اولاد نلینا اور نئی چیزوں کو ایجاد کے وقت آسانی حاصل کرنے کے لیے تا حصول مقصد تک روزانہ 1250 مرتبہ یعنی 1250 ٹائمز ورد کرے. یہ اس کا نقش ہے. الغفارو تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کی بخشش مقدمات میں فتح اور راضی نامہ کے لیے برے کام چھوڑنے اور نیک اعمال کی توفیق کے لیے رزق و تنگی معاش کے لیے روزانہ تحصول مقصد تک 7686 مرتبہ یعنی 7686 ٹائمز ورد کرے اور نقش کو موافق عمل استعمال کرے. یہ اس کا نقش ہے. القہارو اللہ کا قرب و دیدار و محبوبیت الہی کی پیدا ہونے کے لیے ہر قسم کے کالے علم اور جادو ٹونا سے نجات کے لیے اسیب و جن گرفتہ انس مکانوں دوپان کو شیطان سے خالی کروانے کے لیے دشمن کو زیر اور اس پر فتح پانے کے لیے روزانہ تعصول مقصد تک 4100 مرتبہ یعنی 4100 ٹائمز ورد کرے اور نقش کو موافق عمل استعمال کرے. یہ اس کا نقش ہے. الودودو اللہ اور رسول کا محبوب نظر بننے کے لیے یعنی محبوب نظر فوجید انسان تصیر القلوب شریر جنات انسان اور جانوروں کو تابع کرنے کے لیے تمام رشتہ داروں میں باہمی محبت اور میاں بیوی کی باہمی محبت کے لیے
روزانہ توصول مقصد تک 4000 مرتبہ یعنی 4000 ٹائم ورد کرے اور یہ اس کا نقشہ اپنے پاس رکھے نیت کر کے. آرڈر ذاکو اضافہ رزق و تنگی مارت دفاع غربت تمام نیک رکے ہوئے کاموں کو کامیابی تک پہنچانے کے لیے بحالی عہدہ اور ملازمت و حصول ترقی اور کاروبار میں تمام خیال شدہ رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے روزانہ توصول مقصد تک 3125 مرتبہ یعنی 3125 ٹائمز گرد کرے اور نقش کو موافق عمل استعمال کرے. یہ اس کا نقشہ. باقی آج کے تمام اس مبارک اور نقوص سے آپ کو ضرور فائدہ ملے گا. ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، ویڈیو لائک دیجیے گا، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیجیے گا اور ویڈیو شیئر بھی کر دیجیے گا.